तेहरान का अगला लाहेमल क्या होगा? ईरान की जानिब से फिर एग्रेशन का मुजाहरा हुआ और ये अननेसेसरी एग्रेशन का मुजाहरा हुआ। कतर ने तो अब वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि भाई अब हमारा सालसी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। पासदारान इनकलाब जाने क्या चाहते हैं, उन्हें शायद अंदाज़ा नहीं है कि अमेरिका जो है वो बहुत नुकसान पहुंचा सकता है और नुकसान हो भी रहा है। बिल्कुल। अलीमा खान जो हैं वो अब KPK तक भी पहुंच गई हैं। अलीमा खान तहरीक इंसाफ को हाईजैक करना चाहती है। सवाए इंतशार के किसी और तरह की सियासत ना आती है, ना तहरीक इंसाफ में काबिल कबूल है। एक तरफ ये हकूक़ की बात करते हैं कि हमें हकूक़, फिर ये तो वो टोटली लाइन BLA BYC वाली लेके चल रहे हैं। ये चाह रहे हैं कि कुछ लाशें मिलें, कुछ खून बहे, ताकि फिर इनके पास सियासत करने का मौका हो। ये ख़तरनाक सूरत हाल है, ख़ास तौर पे कि जब इलेक्शन होने वाले जी। ख्वाजा आसिफ ने, राना सनालो ने, सब ने कहा कि मौलाना साहब ने जो ये बात की है ये उनको नहीं करनी चाहिए थी। जो मौलाना का बयान है ना, उसके ऊपर सारी कौम सरापा एहतजाज है। हम कैसे समझा सकते हैं मौलाना फजलुर रहमान को कि शहीद की क्या अहमियत होती है। कुछ अरसे तक मौलाना ये बयान अपना वापस ले लेंगे, बेहतरी इसी में ही है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपके साथ रिमशा आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम वी टॉक। हमारे साथ मेरे साथ मौजूद हैं नाजरीन। आज जिन टॉपिक्स पे हम बात करेंगे, हमने देखा कि ट्रंप जो है वो डेली बेसिस पे कोई ना कोई नई धमकी ईरान को देते हैं। ईरान के हवाले से भी अगर बात की जाए तो ईरान भी उसका काउंटर जवाब ज़रूर देता है। लेकिन अब जिन ममालिक ने मीडिएशन का रोल प्ले किया इन दोनों ममालिक की सुलह करवाने में, वो क्या सोच रहे हैं, ज़रा आज इस पर बात करेंगे। और फिर तहरीक इंसाफ के हवाले से अगर हम बात करें तो अलीमा खान जो हैं वो अब रैलीज़ निकाल रही हैं। वो चित्राल जा रही थी और रास्ते में वो डिफरेंट जगह रुकती गई और वहाँ पे उन्होंने एक ही बात की कि इमरान खान की रिहाई के लिए आप एक प्रेशर बिल्ड करें। लेकिन वो तहरीक इंसाफ की क़यादत से हमें नाराज़ भी नज़र आई। इस पर बात करेंगे। और अली मोहम्मद खान साहब ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने ये कहा कि तहरीक इंसाफ में मौरूसी सियासत की कोई जगह नहीं है। वो अलीमा खान को टारगेट कर रहे थे, किसको टारगेट कर रहे थे, ज़रा इस पर बात करेंगे। और फिर कश्मीर के हवाले से अगर हम बात करें तो कश्मीर में सूरत हाल जो है वो ख़राब दिखाई दे रही है हमें। आज भी जो है वो कलअदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने शहरियों पे और रेंजर्स पर हमला किया है और ऑटोमेटिक वेपन्स थे उनके पास। इस चीज़ से उन्होंने हमला किया, ज़रा इस पे बात होगी। और मौलाना फजलुर रहमान की स्टेटमेंट जो उन्होंने शोहदा के हवाले से दी, उस पे पूरी कौम जो है वो सरापा एहतजाज है। और मौलाना साहब से यही कहा जा रहा है कि उन्होंने ये जो बयान दिया है ये गलत बयान दिया है। शोहदा के हवाले से जो बात की गई है ये उनको ये बात नहीं करनी चाहिए थी। ज़रा इस पे बात करेंगे कि मौलाना साहब ने ये बात की क्यों है। वेलकम टू द शो अमार साहब। अमार साहब, सबसे पहले तो अगर हम बात करें ईरान और अमेरिका के हवाले से तो ट्रंप जो है वो डेली बेसिस पे कोई ना कोई नई धमकी देता है। अब आपको क्या लगता है कि तेहरान का अगला लाहेमल क्या होगा, अगला कदम क्या होगा? अच्छा भाई, लग ये रहा है कि पूरी दुनिया ने अमन की एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी ज़ाया कर दी है कुछ अर्से पहले। और तकरीबन आज से 1 महीना पहले की बात है कि जब हमें यूँ लगता था कि दुनिया में अमन हो गया, मुस्लिम उम्मा मुत्तहद है, अमेरिका और इज़राइल के प्लान तबाह हो गए, ईरान और गल्फ़ के ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं और इससे अच्छी सूरत हाल क्या हो सकती थी। ईरान के ऊपर से पाबंदियाँ हट रही थीं, अपनाए हुर्मुज़ पर भी ईरान का कंट्रोल होना था, नेटो भी ईरान के हक़ में बोल रहा था, दुनिया के सारे ममालिक पाकिस्तान की तारीफ़ कर रहे थे, सब कुछ बहुत अच्छा जा रहा था। लेकिन अचानक ईरान की जानिब से फिर एग्रेशन का मुजाहरा हुआ और ये अननेसेसरी एग्रेशन का मुजाहरा हुआ। एक दफ़ा फिर गल्फ़ ममालिक पे हमला किया गया। अच्छा, पहले 2 ममालिक ने सालिसी के लिए बेइंतहा कोशिश की, पाकिस्तान ने और कतर ने। कतर ने तो अब वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि भाई अब हमारा सालिसी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। पाकिस्तान की जानिब से भी कोई इतनी गर्मजोशी नज़र नहीं आ रही सालिसी के हवाले से। और दुनिया अब ईरान को एक मुख्तलिफ नज़र से देखने लग रही है। पहले इन्हें मज़लूम के रूप में देखा जा रहा था, अब दुनिया में जो गरीब आदमी के लिए क्राइसिस बढ़ रहा है, जो पेट्रोल प्राइसेस बढ़ रही हैं, उसका ज़िम्मेदार लोग ईरान को ठहरा रहे हैं। पासदारान इनकलाब जो हैं वो किसी बात पे नहीं आ रहे। और वो मुझे यूँ लगता है कि जैसे वहशी किस्म के ग्रुप तालिबान वगैरह है, उसी तरह ईरान में अगर उनका कोई वर्जन है तो शायद उन्हें पासदारान इनकलाब कहा जाता हो। वो सुलह नहीं होने दे रहे। ईरान की अपनी हुकूमत में बहुत सारे लोग हैं जो चाहते हैं कि हमारे मुल्क पर बमबारी बंद हो, अमेरिका हम पे रहम खाए। लेकिन पासदारान इनकलाब जाने क्या चाहते हैं, उन्हें शायद अंदाज़ा नहीं है कि अमेरिका
جو ہے وہ بہت نقصان پہنچا سکتا ہے، اور نقصان ہو بھی رہا ہے. بالکل صرف ایران کا نقصان نہیں ہو رہا، ساری دنیا کا نقصان ہو رہا ہے. پیٹرول پرائسز آپ دیکھیے کم ہوئی تھیں، اب پھر کہاں تک آ گئی ہیں. $69 پر بیرل سے لے کر اب $84 پر بیرل تک آ گئی ہوئی ہیں. تو یہ اٹس اے ہیوج کرائسس، اور میرے خیال میں جب تک ایران کے اندر سے لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آئے گی کہ آپ کو خود بھی امن کے لیے کوشش کرنی ہے، دنیا امن لا کر آپ کی پلیٹ میں نہیں ڈالے گی، تب تک بات نہیں بنے گی. تو اب پاکستان کیا سوچ رہا ہے عمار صاحب؟ کیونکہ پاکستان نے بہت محنت کی ہے، ہم نے دیکھا ہے، قطر نے بھی کی ہے، لیکن پاکستان نے جس طرح کا رول ادا کیا ہے وہ دنیا نے دیکھا ہے. تو اب پاکستان کیا کرے گا؟ کیا کوئی امیجیٹ ڈیسیژن ہوگا؟ میرے خیال میں دیکھیے امن کے لیے کوشش کرنی چاہیے، اوکے، لیکن جن کے اوپر ظلم نہ کرنے کے لیے آپ اتنی ایفرٹ کر رہے ہیں، اگر وہی چاہ رہے ہیں کہ نہیں ہم پہ ظلم ہو، ہم پہ بمباری ہو، ہم امریکہ کو تیش دلائیں، ہم گلف کے ممالک امریکہ کے اتحادیوں پر حملے کریں، تو پھر تو کوئی کچھ نہیں روک سکتا. یہ تو ایک سوسائڈل قسم کی بات ہے، اور ایران کے لوگوں کو میرے خیال میں اب اندازہ ہو جانا چاہیے پاسداران نے انقلاب انہیں امن کی طرف نہیں، جنگ کی گھاٹی میں دھکیل رہے ہیں، اور جنگ صرف نقصان کا نام ہے، کسی کا فائدہ نہیں ہوتا، صرف نقصان ہوتا ہے، اور ایران زیادہ متحمل نہیں ہو سکتا جنگ کا. تو یہ ہمیں بات سمجھنی چاہیے. دونوں ممالک کو سوچنا چاہیے کہ اب انہوں نے آگے کیا کرنا ہے، کیونکہ جو رول میڈیشن جن دونوں ممالک نے ادا کرنا تھا انہوں نے وہ تو کر دیا. اب دیکھیے نا، مسئلہ آبنائے ہرمز بن گیا. جی، آبنائے ہرمز مسئلہ نہیں تھا، ایران کی نیوکلیئر پاور مسئلہ تھا. یہ مسئلہ سٹارٹ وہاں سے ہو. اب کوئی ذکر کرتا ہے کہ ایران کی پاور جو ہے نیوکلیئر پاور پر، وہ بات ہی نہیں ہو رہی. ایک نیا مسئلہ کریٹ ہو گیا، اور اب ایران کو پتہ چل گیا ہے آبنائے ہرمز کے ذریعے وہ دنیا کو کنٹرول کر سکتے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کنٹرول ہمارا ہے، ہم اس پہ 20% لیں گے. بلیک میلنگ ہے ہمارے صاحب. یہ دونوں دو طرفہ بلیک میلنگ ہے، اور مجھے خیال میں انہیں ان ممالک کی طرف رجوع کرنا چاہیے جو سینر ایلیمنٹ ہے دنیا کا، جو امن کی طرف لے کے جا رہے ہیں، ورنہ بندوق کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا عمار صاحب، اب ذرا داخلی سیاست کی طرف بات کرتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے حوالے سے ہمیشہ کچھ نہ کچھ کیوس کریٹ ہوا رہتا ہے. علیمہ خان جو ہے وہ چترال جا رہی تھی، اور راستے میں وہ ریلیز نکالتی گئیں، ڈفرینٹ جگہ پہ رکتی گئی، اور ان کا یہی موقف تھا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ہمیں ریلیز نکالنی چاہیے تاکہ ایک پریشر بلڈ ہو. جب ہم پریشر بلڈ کر لیں گے اس کے بعد آپ یہ مطالبات کریں کہ عمران خان سے جو ہے وہ ہم نے اڈیالہ میں ملاقات کرنی ہے. لیکن پھر وہ ہمیں نظر آیا کہ وہ قیادت سے بھی ناراض نظر آئیں، جس میں انہوں نے کہا کہ قیادت جو ہے وہ کچھ نہیں کر رہی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ علیمہ خان جو ہیں وہ اب KPK تک بھی پہنچ گئی ہیں، تو کل کو تم وہاں جلسہ بھی کر لیں گی؟ جس رپورٹر نے انیشلی یہ خبر دی تھی، مجھے اس کی معصومیت پہ بڑی حیرت ہوئی. انہوں نے کہا کہ علیمہ خان جا رہی تھیں اور راستے میں کارکن اکٹھے ہوتے گئے، اور مختلف جگہ علیمہ خان کو مجبوراً خطاب کرنا پڑا. ایسے نہیں ہوتا بھائی. علیمہ خان نے پہلے کارکنوں کو بتایا ہوگا، لوگوں کو بتایا ہوگا، جمع ہوں، جھنڈیاں لیں، پھولوں کی پتیاں لیں، نعرے لگائیں، اور وہاں پر وہ اپنا خطاب کریں. یہ آرگنائزیشن سے ہوتے ہیں، ایسے اتفاقات نہیں. ایک جگہ اتفاق ہو گیا، ہر 10 میل کے بعد اتفاق ہو رہا ہے. اب جو ہے نا بات بالکل واضح ہو گئی ہے. علیمہ خان تحریک انصاف کو ہائی جیک کرنا چاہتی ہے. انہیں سخت نفرت ہے تحریک انصاف کی موجودہ قیادت سے، اور ان کا بس نہیں چل رہا کہ سارے کارکن، ساری قیادت ہر وقت اشتعال انگیز نعرے لگائیں، ریاست کے خلاف بغاوت کریں، اور ریاست کے خلاف کوئی نہ کوئی کام کرتے رہیں، جلاؤ گھیراؤ کی سیاست کریں. اس لیے کہ عمران خان نہیں رہا. عمران خان اس وجہ سے نہیں رہا ہو رہا کہ وہ جرائم میں قید ہے. ٹھیک ہے. تو علیمہ خان اب پارٹی کو ہائی جیک کرنے لگی ہیں، لیکن اب پارٹی کے اندر رفٹ شروع ہو گئی ہے. بہت سے لوگ ہیں جو علیمہ خان کے اس کردار کو پسند نہیں کر رہے ہیں. علی محمد خان صاحب نے جو بات کی ہے اس سے پتہ چل جاتا ہے. اس موقع پہ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف میں موروثی سیاست کی گنجائش نہیں ہے. تو علیمہ خان تو پیداوار ہی موروثی سیاست کی، انہوں نے کمائی ساری اپنی موروثی سیاست سے کی ہے. تو یہ ایک گھمسان کا رن پڑنے والا ہے. اس میں دیکھنا ہے کہ موروثی سیاست جیتتی ہے یا تحریک انصاف کے کارکن جیتتے ہیں. مجھے تو لگتا ہے وہ سہیل آفریدی کی بھی چھٹی کروائیں گی اس ساری سچویشن سے، کیونکہ نظر کچھ اس طرح سے چیزیں آنے، کیونکہ علامہ راجہ ناصر عباس، محمود خان اچکزئی، بیرسٹر گوہر یہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے کوئی نہ کوئی حل نکلے، کچھ نہ کچھ راستہ نکلے. لیکن علیمہ خان ابھی تک سٹل یہ چیز نہیں چاہ رہی ہیں. عمار صاحب، آخر کیا وجہ ہے؟ کوئی ان کے کیس کا کوئی فیصلہ تو نہیں آنے؟ اصل میں تحریک انصاف میں وہ لوگ جو امن کی بات کرتے ہیں، مذاکرات کی بات کرتے ہیں، مل بیٹھ کر سلوشن ڈھونڈنے کی بات کرتے ہیں، ٹیبل
ٹاک کی بات کرتے ہیں وہ قابل نفرت لوگ سمجھے جاتے ہیں. جی انہیں کہتے ہیں کہ یہ تو خیر حکومت کے ساتھ مل گئے ہیں، حالانکہ انہیں اندازہ ہونا چاہیے ساری دنیا میں تمام مسائل کا حل ٹیبل پر ہوا ہے، گفتگو سے ہوا ہے. تو وہ ان کی سائیکی جس طرح اس ورکر کو ڈیولپ کیا گیا ہے، اس کی سوچ بنائی گئی ہے، اسے باشعور کہہ کے بے وقوف بنایا گیا ہے، اسی طرح وہ ورکر اب ایکٹ کر رہا ہے. وہ جو گھنٹی دوسرے کے گلے میں باندھنی تھی اب اپنے گلے میں پڑی ہوئی ہے، اور اب سوائے احتجاج کے، سوائے مار دھاڑ کے، سوائے انتشار کے کسی اور طرح کی سیاست نہ آتی ہے، نہ تحریک انصاف میں قابل قبول ہے. ورکر تو نکل ہی نہیں رہا. اور عمار صاحب وہ 2-3 دن پہلے میں دیکھ رہی تھی کہ فواد چودھری صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے شاہ محمود قریشی سے. یہ کوئی دوبارہ سے کوئی ایسی باتیں چل رہی ہیں کہ شاید جو ہے ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ بھی کچھ نہ کچھ ایسا حل نکالیں. تو کیا لگتا ہے کہ علیمہ خان ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ جائیں؟ اگر ان کو قیادت پہ یقین نہیں ہے، وہ سمجھتی ہیں کہ قیادت عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ نہیں کر رہی، تو پھر ان لوگوں کے ساتھ بات چیت کر لیں. نہیں، کبھی بھی نہیں کریں گی، اس لیے کہ علیمہ خان کو ہر وہ شخص جس کا قد بڑا ہو وہ برا لگتا ہے. اور فواد چودھری جو کوشش کر رہے ہیں، فواد چودھری کی سیاست سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن جو وہ کوشش کر رہے ہیں وہ درست کر رہے ہیں. ان کا مقنع نظر یہ ہے کہ جو جیل میں ایک بڑا حصہ ہے تحریک انصاف کا، انہیں تو ریلیف ملے، ان سے بات کریں اور وہ پھر عمران خان کو کنونس کریں. بات بالکل صحیح ہے، لیکن تحریک انصاف میں کوئی یہ بات مانے گا نہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا عمار صاحب، ایک طرف تو ہم یہ تحریک انصاف کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف کشمیر میں الیکشنز آنے والے ہیں، 27 جولائی کو الیکشنز ہیں، لیکن اس ٹائم کشمیر کی جو سچویشن ہے وہ سنبھل نہیں رہی. ابھی بھی آج بھی دیکھا میں نے خبر آئی یہ والی کہ راولا کوٹ کے اندر انہوں نے ایک بس ٹرمینل کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ ایک رینجرز وہ بھی شہید ہوا ہے، اور شہریوں کو بھی انہوں نے نشانہ بنایا، اور آٹومیٹک ویپنز ہیں عمار صاحب ان کے پاس. ایک طرف یہ حقوق کی بات کرتے ہیں کہ ہمیں حقوق، پھر یہ تو وہ ٹوٹلی لائن BLA BYC والی لے کے چل رہے ہیں. یہ جو آج کا انسیڈنٹ ہے یہ بڑا تکلیف دہ انسیڈنٹ ہے، اور یہ ایسے وقت میں کیا گیا کہ جس وقت الزام لگ سکتا تھا سیکیورٹی فورسز پہ. بس ٹرمینل پہ جا کر حملہ کر دیا اور آٹومیٹک ویپن سے گولیاں چلائی گئیں، ایک سیکیورٹی اہلکار کی شہادت بھی ہوئی. آئیڈیا یہ تھا کہ الزام دے دیا جائے سیکیورٹی فورسز کو کہ انہوں نے نہتے لوگوں پر ظلم کیا. وہ تو اچھا ہوا کہ وہاں پر ایک سیکیورٹی کیمرے کی فوٹیج موجود، جس سے یہ سارا معاملہ واضح ہو گیا اور اب پتہ چل گیا. لیکن یہ معاملات خراب ہیں. یہ چاہ رہے ہیں، یہ دعوت دے رہے ہیں سیکیورٹی فورسز کو کہ وہ ایکشن کریں. یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے کوئی جانی نقصان ہو. یہ چاہ رہے ہیں کہ کچھ لاشیں ملیں، کچھ خون بہے، تاکہ پھر ان کے پاس سیاست کرنے کا موقع ہو. تو یہ والی سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، اور یہ خطرناک صورتحال ہے، خاص طور پہ کہ جب الیکشن ہونے والے ہیں. تو پھر تو یہ سیدھا سیدھا ریاست کی ریٹ کو چیلنج کر رہے ہیں عمار صاحب. تو پھر ریاست کب آپ ان کے خلاف ایکشن لے گی؟ اب تو یہ وقت آ گیا. یہ بڑا مشکل مرحلہ ہے، بڑا مشکل مرحلہ ہے. اگر ایکشن لیتے ہیں تو سامنے بچے اور عورتوں کو بٹھایا ہوا ہے، پیچھے مسلح افراد موجود ہیں. یہ بہت نقصان دہ چیز ہو سکتی ہے. ذرا سی غلطی سے زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. ریاست جتنے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے، آخری حد تک جا رہی ہے. لیکن آج کا واقعہ میرے خیال میں ریاست کی برداشت سے باہر کا ہے. اب ہمیں یوں لگے گا کہ تھوڑے دنوں تک ہمیں ایکشن ہوتا ہوا نظر آئے. اچھا عمار صاحب، آج جو ہے وہ اسحاق ڈار اور بلاول بھٹو کی بھی اسی سینیریو کے حوالے سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس میں کشمیر کے الیکشنز کو ڈسکس کیا گیا ہے. کل میں خبر دیکھ رہی تھی کہ شاید بلاول بھٹو نے جو پیپلز پارٹی کی جتنی بھی وہاں پہ کشمیر میں کوئی سرگرمیاں تھیں، کوئی جلسے کرنے تھے، اس کو بھی محدود کر دیا گیا. آخر کیا وجہ ہے؟ بلاول انٹرسٹڈ نہیں ہے کشمیر کے الیکشنز کے حوالے سے، یا کیا سین ہے؟ پیپلز پارٹی سمجھ نہیں آ رہی ہے ہمیں، اور وہ کیا کرنا چاہتی ہے، ان کے عزائم کیا ہیں، کچھ کلیئر نہیں ہو رہا. ہم سب کو یہ پتہ ہے کہ یہ ایک خاص طرح کا سسٹم ہے جسے ہم ہائیبرڈ نظام کہتے ہیں. اس میں سے نکل نہیں سکتی پارٹیاں. لیکن پیپلز پارٹی مجھے یوں لگتا ہے اس میں سے کوئی اپرچونٹی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی بی میں انہوں نے اپرچونٹی پیدا کی ہے. جی بی میں ان کی حکومت، کیونکہ اس ٹریڈیشنل فارمولے سے جائیں کہ جس کی وفاق میں حکومت ہوگی، وہاں انہوں نے اپنی حکومت بنا لی ہے. کشمیر میں بھی ان کے پاس اسٹرانگ کیس ہے، اور فیصل راٹھور کی ابھی حکومت بنوائی گئی تھی، اور کہا یہ جا رہا تھا کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو بھی ان کی تائید حاصل ہے. کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا بنیادی مقصد اس اسٹیج پر الیکشن کو ملتوی کرانا ہے، اور اگر الیکشن ملتوی ہو گئے تو کشمیر کو بہت زیادہ نقصان پہنچے گا. جو ہماری اہم لوگ ہیں
मुक़तदरा है, उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि इलेक्शन टाइम टाइम पर होंगे और यही मौजूदा सूरत हाल का हल है। लेकिन एक और ख़बर भी पीपल्स पार्टी के हवाले से मैंने सुनी कि उन्होंने लाहौर में मीनार पाकिस्तान पे जलसा करने का फ़ैसला किया। पता नहीं क्यों मुझे वैसे ख़्याल आ रहे हैं कि जैसे इमरान खान ने 2011 का जलसा किया था। उतना बड़ा जलसा तो नहीं होगा, लेकिन ये क्यों ऐलान किया उन्होंने? ये सोचने वाली बात है। इसलिए कि पीपल्स पार्टी के 50 बंदे नहीं निकलते पंजाब से, बिल्कुल ऐसे और मीनार पाकिस्तान में आप जलसा करने की तैयारी कर रहे हैं, तो कैसे जलसा करेंगे? क्या Impossible। किसी गैबी मदद की तवक्को है उनको, जिसका इस सिस्टम में इम्कान नहीं है? जी, बिल्कुल। ये सिस्टम बिल्कुल वन पेज पर कायम है। तो मुझे नहीं पता कि वो कौन सी अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, लेकिन बहरहाल कुछ कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। आने वाले दिन इंटरेस्टिंग लग रहे हैं पीपल्स पार्टी के हवाले से, देखते हैं। अच्छा अमार साहब, कल मौलाना फजल रहमान ने जो स्टेटमेंट दी शोहदा के हवाले से, उस पर पूरी कौम जो है वो सरापा एहतजाज है। हमने देखा कि बहुत से मिनिस्टर्स ने भी इसके ऊपर आवाज़ उठाई, हनीफ अब्बासी साहब ने भी कहा, ख्वाजा आसिफ ने, राना सनाउल्लाह ने, सब ने कहा कि मौलाना साहब ने जो ये बात की है ये उनको नहीं करनी चाहिए थी। आपको क्या लगता है मौलाना साहब किस स्टेट ऑफ माइंड में थे जो उन्होंने शोहदा के हवाले से ये बात कर रहे हैं? अमार साहब देखिए, जो मौलाना का बयान है ना, जी। उसके ऊपर सारी कौम सरापा एहतजाज बिल्कुल है। ऐसे ही, और आप ट्विटर देख लीजिए, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जितने हैं सारे मौलाना के इस बयान की मजम्मत कर रहे हैं। अच्छा, ख्वाजा आसिफ हो गए, राना सनाउल्लाह हो गए, दानियाल अब्बासी। चौधरी हो गए, हनीफ अब्बासी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फयाज़ अली हसन चौहान चौहान ने की, अली मोहम्मद ख़ान ने भी शायद इस हवाले से बात की। जी। लेकिन मौलाना को जो है ज़्यादा उठा रहे हैं तहरीके इंसाफ वाले, चोरी छुपे ट्रेंड खोल के चला रहे हैं, ट्रेंड चला रहे हैं मौलाना के हक़ में। अच्छा, मौलाना से इस तरह की तवक्को नहीं थी, इसलिए कि मौलाना शहीद की हुर्मत से, पाकीज़गी से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ है। मसलन उनसे बेहतर कौन, हम कैसे समझा सकते हैं मौलाना फजलुर रहमान को कि शहीद की क्या अहमियत होती है, और वो जब अपने वतन के लिए ज़िंदगी जान कुर्बान करता है, अपने वतन के लिए अपना लहू निछावर करता है, तो उसके दर्जात कितने बुलंद होते हैं। ये हम तो मौलाना को नहीं सिखा नहीं, सकते, exactly। मौलाना हमें सिखाया करते थे। तो मेरे ख्याल में मौलाना से एक बहुत लूज़ बॉल हो गई है, और मुझे यूँ लगता है कि कुछ अरसे तक मौलाना ये बयान अपना वापस ले लेंगे। बेहतरी इसी में ही है, इसलिए कि कुछ मामलात हैं जिसके ऊपर ये कौम किसी मामले में किसी तरह भी समझौता नहीं करती। उसमें से एक शहदा की हुर्मत का मामला है कि जिन बच्चों ने, जिन जवानों ने, जिन दलेरों ने, जिन सिपाहियों ने, चाहे वो फ़ौज के थे, पुलिस के थे, अपनी जानें देकर इस वतन को महफूज बनाया है, उनकी हुर्मत पर हम कोई हर्फ नहीं आने देंगे। शोहदा हमारा फ़ख्र है हमारे साथ, और शोहदा पे सियासत नहीं होनी, और ये हमारी रेड लाइन भी बिल्कुल ऐसे ही। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। नाज़रीन, मुझे और हमारे सबको इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बान, पाकिस्तान जिंदाबाद।